Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back everyone. Second segment. And mashallah, first segment के अंदर हमारे regulars इक़रा व इक़रा के regulars calls करते हैं every day. और उनका मैं शुक्रगुजार हूँ. There is no doubt about that. लेकिन साथ साथ every day कुछ नए लोग भी call करें and सबक में हिस्सा लें, सबक सुनाएं. अगर आपको कुरान पढ़ना तजवीद के साथ अगर याद नहीं है तो ये आपके लिए चांस है, मौका है, अपॉर्चुनिटी है कि आप कुरान को सही कर सकते हैं. और ख़ास तौर पर हर साल मैं कहता हूँ रमज़ान से पहले, रमज़ान अप्रैल के एंड पे 23rd 24th अराउंड अबाउट देन देयर आफ्टर रमज़ान भी स्टार्ट होगा. तो इससे पहले अगर कुरान के साथ एक लगन पैदा करें, आप कुरान के साथ पढ़ने के साथ, तिलावत के साथ, तजवीद के साथ एक शौक़ और ज़ौक़ पैदा करें so that you can learn. तो इसके लिए आप भी, मुझे पता है माशाल्लाह रेगुलर्स हमारे लोगों को हर वक्त बताते हैं, बस आप कंटिन्यू रखें, जारी रखें, लोगों को बताते रहें. one day इंशाल्लाह they will watch and they will call in. उनका असल, हाँ, बहुत लोग हैं जो देखते हैं, सुनते हैं, रूल्स बाकायदा लिख कर रखते हैं और घरों पे प्रैक्टिस करते हैं, मश्क करते हैं, लेकिन इनको वो कॉल्स नहीं करते. तो कॉल्स ज़रूरी नहीं है, लेकिन मैं उन लोगों को ख़ास तौर पर कह रहा हूँ जो चाहते हैं कि वो कॉल करें और कभी कभार कहते हैं कि वो लाइन बिज़ी रहती है इसलिए वो कॉल नहीं आती वगैरह वगैरह. मैं कहता हूँ आप कॉल करके तो देखें, इंशाल्लाह कॉल ज़रूर मिलेगी आपको. कंटिन्यू ट्राइंग, मेहनत करते रहें, कोशिश करते रहें, डेफिनेटली आपको लाइन मिलेगी. अब कॉल्स की तरफ दोबारा चलते हैं एंड लेट्स सी हु वी हैव. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. जी मिसेस खान. यस ऑफ कोर्स. खैरियत से आप? अल्हम्दुलिल्लाह. भाई आप ठीक हो? हाँ अल्हम्दुलिल्लाह. जी कहाँ से मिसेस खान? भाई मेरा तो ये पहली दफ़ा कॉल मिली है 2020 में. सब कुछ नया है ना, माशाल्लाह. भी नया है, तो पता नहीं जी आप जी. क्या करते हैं आज. तो फिर आप आपके पास ऐसा करें, मंगल, आपको पता है ना सिलेबस इस साल क्या है कि किस? हाँ ना, वो मैं बच्चों के साथ में देखती हूँ. सही बात है, राइट. तो इस तरह करें आप जो है ना सूरह बकरा स्टार्टिंग से करें ताकि आपका भी एक ज़ाती ख़त्म हो. ओके क्योंकि इंशाल्लाह. एक तो इज्तिमाई ख़त्म जैसे हर साल करते हैं जी वो जुमे को है, वो तो जारी सारी है. इंशाल्लाह. और मैं चाहता हूँ लोगों मंगल बुध जुमेरात, अब खुद मतलब कि ये देखिए मंगल बुध जुमेरात QMQ कायदा मेमोराइजेशन कुरान. तो इन तीनों चीज़ें, तीनों सब्जेक्ट्स आप कर सकती हैं. अगर आप चाहते हैं कि आप जैसे तायरा जी हैं, बर्मिंघम से कॉल करती हैं, वो रोज जब भी कॉल मिलती हैं तो वो ज़ुबानी सुनाती हैं. अभी इनके साथ हम 3rd सिपारे पे हैं, वो ज़ुबानी सुना रही है. तो अगर आप चाहती हैं तो आप ख़त्म भी कर सकती हैं. आप स्टार्टिंग से बकरा से स्टार्ट करें, ज़ुबानी भी करें. तो अभी आज तो सूरह बकरा स्टार्ट करते हैं. ओके लेट्स डू दिस. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिगिनिंग बकरा. रहमानिर रहीम. जी. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन. अर्रहमानिर रहीम. मालिकि यौमिद्दीन. इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन. इहदिनस सिरातल मुस्तकीम. अच्छा, हा पे कलकला ना करें. इहदिनस सिरातल मुस्तकीम. सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. अलिफ लाम मीम. ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तक़ीन الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. وبالآخرة راف پر آوازنا وبالآخرة هم هم يوقنون.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول من آمنا يقول اللام لمبانية من ومن يقول آمنا ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون فإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. بس جزاک اللہ. آئندہ 17 اوکے انشاءاللہ آپ یہ نوٹ کر کے رکھیں. اوکے پھر آپ سے بات ہوگی. نیکسٹ کھولا. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی رضوی کن سبق. ہلو. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اچھا مسز بیگم. جی جی کن سبق مسز بیگم. جی حق سورۃ الحق آیت نمبر 30 আমরা দুইজনে পড়ব. আচ্ছা আমরা দুইজনে পড়ব উস্তাদ. আচ্ছা নো প্রবলেম. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خذوه فغلوه ثم الجحيم. اچھا کن آیت آیت نمبر 30. جی اوکے سورہ حاقہ 30. سورہ حاقہ جو ہے 69 نمبر سورت. خذوه فغلوه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم الجحيم صلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة زرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر وما هو بقول شاعر
قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزل من رب العالمين ولو تقول علينا بعد ولا أقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين وإنه لتذكرة للمتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم. جزاك الله. السلام عليكم ورحمة الله. Let's listen to Shamana now. Alaikum. Salam Shamana, from where? Surah Nazia, verse 30. Surah Naziat 30, yeah? Yeah. Okay, let's have Naziat, please. Ayat number 30 say, when you're ready. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. Okay, lovely. Thank you. Salam Shamana. Very good, mashallah. Mrs. Begum and her daughter from South and on Sea Red. Next caller. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ji, Mrs. Begum. Ji. Sabak. Amar sabak Surah Mulk Jabani আর কায়দা আচ্ছা সূরা মুলক কোন আয়াত নাম্বার 15 okay সূরা মুলক of by heart জি আউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম বিসমিল্লাহির রাহমানির রহিম والذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض नहीं फा रुफ स्टैंडिंग फता तो फा लंबा
ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. Okay, so next 24 next time, okay? جی قاعدہ کون سبق؟ قاعدہ لو lesson 4. Lesson 4. جی. Okay. الف مدہ. جی الف مدہ. Okay. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آ با تا سا جا حا خا دا زا را زا سا شا صا ضا طا ظا غا غا فا قا كا لا ما نا وا ها يا. Okay, exercise. زادا خافا. اچھا rules. خالص استعلا letter. Okay. تابا. اچھا R خا استعلا but za আর খা লম্বা because alif madda. alif madda. جی. alif maddar sign হইলো alif এর আগে ফাতহা. جی. Okay, next. تابا جاهد. Rules. تعرف تا الف مدة تبي هم جرگه. بس না বাস রুল হইলো থা আর জিম লম্বা বাস. জি. আগে next. হা সাবা. হা হইলো একালিফ মধ্যে লম্বা মধ্যে তবে জুনাহু নুন হইলো একালিফ লম্বা মধ্যে তবে. Okay. শা রবা ফারা شين. আচ্ছা শিন না না খালি হইবা শিন রা লম্বা. Okay, because alif madda ra দুই ওয়ার্ড রা ফুল মাউথ ফাতহা غين full mouth استعلاء صفت. جي. মানে all quick rules explain করবা. জি next. خادع قاتل. خا اخالف لمبويبو كاف الف اخالف لمبويبو كاف استعلاء letter. Okay, next. صابر تعالى. صاد عين لم اخالف لمبويبو را full mouth letter আর صاد استعلاء letter. Okay, next time page 16. Okay. Assalamu alaikum. Assalamu. Very good. Miss Begum from Devon. Next caller. Assalamu alaikum. वालेकुम सलाम बेटा जी. कौन? SBV? जी बेटा जी. कहाँ से? बेटा जी सूरत बकरा 104 आए. 104. जी बेटा. ठीक है. औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान. देखिए आप रोजाना एक ही तरह पढ़ती हैं. औज़ु बिल्लाह. अल्लाह का नाम लंबा करें. औज़ु बिल्लाहि नहीं है, बिल्लाहि नहीं है, बिल्लाहि. ठीक है बेटा जी. फिर से औज़ु. बेटा थोड़ा नजदीक करना. औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. 104 बेटा जी. 104. या अय्युहल्लज़ीना आमनू. नीचे से 3 नंबर लाइन है. 3 नंबर बेटा जी. 3rd लाइन नहीं 4 नंबर लाइन माफ करना. 4 नंबर. या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तकूनू राइना वकूनू जुरना वस्मऊ
وللكافرين عذاب أليم ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم ما ننسخ من آيات أو ننسخها نأتي بخير منها أو بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لهم من دون الله من ولي ولا نذير نصير من ولي ولا نذير نہیں ہے، نصیر صاد ہے، صاد نصیر. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل بیٹا جی قبل نہیں ہے، با پہ سکون ہے، قبل من قبل واو لمبا نہیں ہے، ومن يتبدل الكفر يتبدل بس یہاں ختم کر، ٹائم ختم ہے، باقی کریں گے کل انشاءاللہ. دوبارہ آپ کھول کیجئے آیت نمبر 109، ٹھیک ہے؟ 109. تھینک یو سو مچ. اوکے، اللہ حافظ. یہ ہے وَمَن يَتَبَدَّلِ الْكُفْرَ بِالْإِيمَانِ فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءَ السَّبِيلِ. وقفے کے بعد باقی آپ سے بات ہوگی انشاءاللہ. اسٹے پٹ. السلام علیکم.